बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इमरान अमान और आज की वीडियो का टॉपिक ये है कि सऊदी अरेबिया में एक मिल्क प्रोडक्ट की कंपनी नादा के नाम से है, उन्होंने पिछले कुछ दिनों में पहले एक अपनी एड बनाई यूमल वतनी के हवाले से, जिसमें उन्होंने अपना एक लिबरलिज्म शो किया और ये यहाँ के जो टॉप 10 ट्रेंड है इसका ट्विटर का, उसमें ये काफ़ी इन रही। उसकी वजह ये बनी कि उन्होंने ये शो किया हुआ कि जो पीछे सऊदी अरेबिया में हो रहा था वो गलत था, अब जो हो रहा है वो ठीक है। तो उसमें मैं आपको उसकी वीडियो भी दिखाता हूँ जो उन्होंने ऐड बनाई थी। तो पहले तो ये मैं आपको वीडियो चेक करवाता हूँ ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि वो क्या कह रहे हैं। तो पहले हम वीडियो देखते हैं, उसके बाद में हम बात दोबारा करते हैं। يا اخوي وين رايح؟ المول للعائلات فقط. يا بابا ابغى اشتغل. ما عندنا بنات يشتغلوا. ممنوع الاختلاط. قيادة المرأة للسيارة حرام. مطلوب موظفاتي الان. مين راح حفلة نانسي؟ انا في السينما يا شباب، بعدين كلمني. معلش قاعدة اسوق، اوصل واكلمك. يما انا في المول، توصي شيء. فعاليات مواسم المملكة فوق الخيال. انا رايحة الجيم، باي. الله يحفظ لنا قيادتنا الرشيدة. جی ہاں دوستو، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، اس میں وہ کیسے ایک انداز سے آواز دے رہا ہے کہ اسلام میں میوزک حرام ہے، تو اور اس کے بعد وہ شو کر رہا ہے جیسے ایک بڑی عجیب سی آواز میں کہ جیسے وہ طعن البلا اسلام جیسے تنگی کا دین ہے، وہ جو یعنی یہ کہہ رہے کہ اسلام میں عورتوں کا مردوں کا آپس میں بیٹھنا منع ہے، اور ایک آدمی ایک بندے کو آواز دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ یہ تم کدھر جا رہے ہو، یہ عورتوں کا مال ہے، شاپنگ مال ہے۔ تو اس طریقے سے تو یہ جب آپ نے اسٹارٹ میں دیکھا ہوگا کہ وہ یعنی ایک گلاس میں دودھ آ رہا ہے تو وہ دودھ باہر گر رہا ہے، اس کے بعد وہ دودھ ریورس ہوتا ہے تو پھر وہ دودھ آرام سے آتا ہے اس میں اور باہر والا نہیں گرتا۔ اس میں وہ شیئر کر رہا ہوتا ہے کہ ہم میوزک سن سکتے ہیں، عورت مرد اٹھے بیٹھ سکتے ہیں، اور جم جا سکتی ہے، اور جو ہے نا وہ یعنی گاڑی چلا سکتی ہے، اس طریقے سے انہوں نے شیئر کیا۔ مگر جب یہ ان کی ویڈیو ان کے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ ہوئی تو اس کے بعد یہ کافی ان کو لوگوں نے لان تھن کی، اور یہی نہیں کہ سعودیہ میں، اس کے علاوہ کویت میں بھی اس کے پروڈکٹ کے خلاف یعنی لوگوں نے احتجاج کیا، لوگوں نے ان کے پروڈکٹ لینے سے انکار کیا، نہیں لے رہے تھے۔ تو ہیر کی باقی ان کو وہ ویڈیو ریموو کرنی پڑی اور ان کو منہ کی کھانی پڑی۔ تو ظاہر یہ جو لوگ ہیں یہ اپنے کاروبار کو دیکھتے ہیں، تو جب ان کا بزنس ڈاؤن ہوا تو ان کو وہ اپنے یوٹیوب چینل سے اور ٹویٹر اکاؤنٹ سے ڈیلیٹ کرنی پڑی۔ تو یہ ہے کہ اگر جیسے کہ مثال ایسے مل رہی ہے، کوئی بھی ہے پاکستان میں ہو یا کہیں بھی جو بندہ ہمارے دین کے خلاف چلتا ہے، تو ہمیں یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس سے پراپر بائیک آؤٹ کریں۔ تو یہ یقیناً آپ کو یہ ایک انفارمیشن ویڈیو تھی کہ جو ہمارے ایشین لوگ اکثر نہیں جانتے ہوں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ہوگی ملاقات، تو اچھی سی اور انفارمیشن ویڈیو دیکھنے کے لیے میرا چینل یعنی سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور اس کے علاوہ بھی آپ کو چیز پوچھنا چاہیں تو کمنٹس کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔